बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर ऑल्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं पार्ट 2 के साथ हाज़िर हूँ। तो पार्ट 2 में आपको सबसे पहले सर्वर 2019 की मैं कॉन्फ़िगरेशन करवाना बताऊँगा और आईपी की कॉन्फ़िगरेशन कैसे होती है और बेसिक जो सेटिंग्स हैं वो हमने सबसे पहले क्या क्या करनी है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जो है यहाँ पे अपना टाइम सेट कर लेते हैं। सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ है वो टाइम आपने सेट करना है। उसके लिए आप कंट्रोल पैनल में जा सकते हैं या आप यहाँ से पर्सनलाइज में जाके तो आपने यहाँ से गो टू थीम एंड देन आइकन्स निकाल लेने हैं, इनको शो करवा लेना है और आसानी होगी बाद में। तो यहाँ से मैं कंट्रोल पैनल में जाऊँगा। कंट्रोल पैनल के अंदर मैं सबसे पहले अपनी डेट को सेट कर लूँगा। तो यहाँ से पहले आपने अपना जोन जो है वो उसको पाकिस्तान कर लेना है। तो यहाँ से इस्लामाबाद कराची, तो इसको ओके करना है। इसके अलावा यहाँ पे इंटरनेट की सेटिंग आपको नज़र आ रही है। इस सेटिंग में जाके तो आपने इसको अप टू डेट कर देना है ताकि ये टाइम अप टू डेट रहे, सिंक होता रहे। इसके बाद आपने रीजन को भी सेट कर लेना है। आपने इस तरह से यहाँ पे रीजन सेटिंग में जाना है और यहाँ पे पाकिस्तान कर देना है। तो यहाँ पे आपने करना है पाकिस्तान, इसको सेट कर लेना है। ये दो सेटिंग आपने कर ली। उसके बाद आपने एक और सेटिंग करनी है जो बहुत ज़रूरी है, जो आपने यहाँ पे सेटिंग में जाना है। उसके बाद आपने इंटरनेट, इसके बाद आपने चेंज अडाप्टर के बाद यहाँ डबल क्लिक करना है। देन आपने यहाँ से प्रॉपर्टीज़ उठानी है और यहाँ पे आपने आईपीज़ जो है वो सेट करनी है। तो सबसे पहले आईपीज़ जो हैं हर कैंपस को अपने पूल के हिसाब से अलॉट की गई हैं। तो जो मेरे पूल की आईपी है वो मैं यहाँ सेट कर रहा हूँ। आप अपने पूल के हिसाब से अपने आईपी सेट कर लेनी है। तो यहाँ पर मैं इसको एग्ज़ाम सर्वर को आईपी दे रहा हूँ। तो यहाँ पे इसको मैं अपने आईपी साइन कर दिया। उसके बाद ये सबनेट मास्क ये खुद उठा देता है और ये आपने इंटरनेट देना है। इंटरनेट की जो राउटर की आईपी है वो देनी है आपने। तो वो आपने यहाँ पे साइन करनी है इसको। इसके बाद ये जो प्रेफर डीएनएस होता है, प्रेफर डीएनएस, यहाँ पे आपने वो आईपी सेट करनी है जो आपकी लगी हुई है आपकी डोमेन के अंदर। तो मेरी चूँकि डोमेन के अंदर ये आईपी सेट हुआ है तो मैं उसको वही आईपी दूंगा। तो इसको इसी तरह से फिर आपने नीचे वाला आईपी लगा देना है। ये ना भी लगाएं अल्टरनेट आईपी तो कोई बात नहीं है, मगर ये लगा दें तभी ठीक है। तो पहली जो आईपी हमारी हो गई, ये तो हमारी हो गई डोमेन की। दूसरी सबनेट मास्क को उठा लेता है। गेटवे जो है ये आपके पिक्सेल की आईपी है जहाँ से नेट की एक्सेस है। और आगे जो है ये आपकी आईपी जो है ये आपकी आईपी जो आपकी डोमेन के अंदर लगी हुई है, तो उसको हमने लगा लेना है। तो क्योंकि हम एग्ज़ाम सर्वर बना रहे हैं तो इसको वो डोमेन की आईपी देंगे। यहाँ से ओके, यहाँ से ओके और यहाँ से क्लोज़। तो ये मैंने क्लोज़ कर दिया सारा। तो ये देखिए मेरा अभी नेट चल रहा है। तो आईपी मेरी होगी कॉन्फ़िगर। इसके बाद आईपी कॉन्फ़िगरेशन के बाद टाइम भी सेट हो गया हमारा। और उसके बाद एक और चीज़ रहती है कि आपने सबसे पहले ये करना है कि यहाँ पे एक अपना क्रूम जो है ना वो क्रूम जो है वो डाउनलोड कर लेना है। उससे ये होगा कि हम लेटेस्ट सॉफ्टवेयर जो भी होंगे हम वो डाउनलोड कर पाएंगे। तो मैंने पहले से यहाँ पे सेटअप इसका रखा हुआ है क्रूम का। तो ये क्रूम को मैं साथ ही यहाँ पे इसको लेटेस्ट डाउनलोड करना शुरू कर देता हूँ और ये डाउनलोड होता रहेगा। और उसके साथ ही हम जो है एक और चीज़ होती है कि आपने अपना कैसे अब आपने ये करना है कि आपकी जो सर्वर का नेम है उसको भी आपने चेंज कर लेना है। तो वो तरीका मैं आपको बता देता हूँ। आपने माई कंप्यूटर की प्रॉपर्टी में जाना है। प्रॉपर्टी में जाने के बाद सेटिंग्स में जाना है, चेंज सेटिंग के बाद चेंज, और यहाँ पे जो नेम दिया हुआ है इसको आप नया नाम देंगे। तो मैं अपने इस सर्वर को अपना नाम दे देता हूँ NPGB नाम दे देता हूँ। तो उसके बाद आपने इसको जब ओके करना है तो ये रीस्टार्ट होगा। तो रीस्टार्ट होने के बाद ये इसको कॉन्फ़िगर हो जाएगा नेम। तो मैं इसको एंड पे करूँगा अभी। तो फिल वक्त हम ये डाउनलोड कर लेते हैं अपना गूगल क्रूम डाउनलोड करने से ये होगा कि हम मुख्तलिफ़ सॉफ्टवेयर जो न्यू हैं, पॉलिसी वगैरह सारी चीज़ें वो डाउनलोड कर लेंगे। VUTS भी डाउनलोड करेंगे, वो भी इस क्रूम की मदद से करेंगे।
یہ ابھی ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے. اس کے ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد ہم اپنے تمام جو سافٹ ویئرز ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں اپنا ایگزام پورٹل اوپن کر کے. تو یہ اسی طرح سے آپ نے سارا کنفیگر کرنا ہے. ساتھ ساتھ آئی پیز کنفیگر کر لینی ہے، اور جب ہم ایک دفعہ ری اسٹارٹ کروائیں گے تو ساتھ میں نیم بھی چینج کر لیں گے پی سی کا. تو یہ ابھی انسٹال ہو رہا ہے کروم انسٹالیشن کے بعد ہم اپنے جو نیو سافٹ ویئرز ہمیں یونیورسٹی میں پرووائڈ کیے ہیں وہ ہم ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں کروم کے تھرو. تو اس کے لیے میں اپنا ایگزام پورٹل اوپن کروں گا. تو یہ میں اپنا جو ہے وہ پورٹل اوپن کر رہا ہوں. آپ لوگوں کے پاس بھی یہ پورٹل ہوگا تو آپ نے پورٹل اوپن کرنا ہے. تو یہ آپ نے پورٹل اوپن کرنا ہے، اور اوپن کرنے کے بعد آپ نے یہاں سے سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کر لینے ہیں جو آپ کو چاہیے. سب سے پہلے ہمیں چاہیے VUTS جو لیٹسٹ ہے، لیٹسٹ اپڈیٹ، یہ ڈاؤن لوڈ کر لینے ہیں ہم نے. یہ باری سارے سافٹ ویئر آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینے ہیں لیٹسٹ. اور اس کے علاوہ SQL جو ہے اس کا بھی میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو لنک ڈال دوں گا. SQL 2014 آپ وہ بھی ڈاؤن لوڈ کر لیں. وہ نیٹ کے تھرو ڈاؤن لوڈ ہوگا جو یونیورسٹی نے لنک پرووائڈ کیا ہوا ہے. اور ونڈو جو ہے اسٹینڈرڈ 2019 سرور، اس کا لنک بھی میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہ بھی آپ نے وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے. تو وہ چیزیں تو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو سافٹ ویئرز ہیں آپ کے، یہ میں ایک ڈاؤن لوڈ کر رہا ہوں. تو اس کے بعد میں یہ جو باقی ہمارے سافٹ ویئرز ہیں، سروسز ہیں، ویب ایکسٹینشن، یہ جو ہم نے کرنے ہیں سارے، یہ میں ساتھ ساتھ ڈاؤن لوڈ کروں گا ابھی. تو یہ دو تو جو سافٹ ویئر ہیں یہ تو آپ نے نہیں کرنے فی الحال، یہ آپ کے ڈومین کے سافٹ ویئرز ہیں. اور باقی جو ہیں یہ سارے ہم یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. پھر ایک دفعہ ہم اس کو نیم دے کے ری اسٹارٹ کریں گے. اور ویب ایکسٹینشن بھی کر لیتے ہیں. اس کے بعد ہم کر لیتے ہیں ایکسیس انجن بھی کر لیتے ہیں، ڈیٹا بیس انجن جو ہے یہ بھی کر لیتے ہیں. اس کے بعد ویژول C++، یہ بھی سافٹ ویئر. تو ہم ان کو ایک ترتیب سے ایک آہستہ آہستہ نمبر وائز ان کو انسٹالیشن بھی کریں گے. ساتھ ساتھ میں آپ کو گائیڈ کروں گا، اور اس کو سیٹنگ کیسے کرنی ہے وہ ساری میں آپ کو کمپلیٹ سیٹنگ بتاؤں گا. تو یہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے اب ہمارا ایکسیس ڈیٹا بیس انجن. تو یہ بھی ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا. اس کے بعد جو ہے ہم ویژول C++ ڈاؤن لوڈ کر لیں گے. تو یہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینے ہیں سارے. صرف ایک SQL 2014 ہے 2014، وہ آپ نے ویب سائٹ سے کرنا ہے. تو اس کا لنک بھی یونیورسٹی آپ کو دیا ہوا ہے، میں بھی آپ کو دے دوں گا. تو یہ جی ہمارے سارے ڈاؤن لوڈ ہو گئے. ان کو ہم چیک کر لیتے ہیں یہ کہاں ہوئے ہیں. یہ سارے ہمارے ڈاؤن لوڈ ہو چکے ہیں. تو یہ ہمیں فیوچر میں ابھی کام آئیں گے، ہمیں یہاں ان کو انسٹال کریں گے. تو یہاں تک ہم نے جو کام کر لیا. اس کے بعد میں آپ کو بتا رہا تھا کہ آپ نے جسٹ یہ بھی کام کرنا ہے. اور پہلے ہم یہ کرتے ہیں کہ اپنی ونڈو جو ہے نا وہ اس کو کمپلیٹ اپ ڈیٹ کر لیتے ہیں. تو یہاں پہ آپ لکھیں گے تاکہ یہ ساری چیزیں اٹھا لیں. تو ونڈوز یہاں پہ لکھنا ہے WIND ونڈوز لکھیں گے، اور یہاں پہ آپ کے پاس اپڈیٹ چیک اپڈیٹ آ جائے گا. تو یہاں پہ چیک اپڈیٹ کے اوپر آپ نے، میرے پاس جو ونڈو ہے جو میں لنک بھیجوں گا، اس کو آپ نے اپڈیٹ ضرور کرنا ہے. ایک دفعہ اپڈیٹ کر لیں. یہاں چیک پہ کلک کریں گے تو ونڈو جو ہے نا خود بخود اپڈیٹ ہونا شروع ہو جائے گی. تو یہ کچھ کنفیگریشنز ہیں جو آپ نے سب سے پہلے کر لینی ہے. تو یہ ونڈو اب اپڈیٹ ہو رہی ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ بھی 0، یہاں یہ ساری آپ کو 0 لگ رہے ہیں. یہ پینڈنگ ڈاؤن لوڈ، یہ ساری ڈاؤن لوڈ تقریباً یہ 20 سے 25-30 منٹ لے گی، اور تمام جو ہے یہ ڈاؤن لوڈز کر لے گی. یہ دیکھیں ہو رہی ہیں. تو آپ کی نیٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے یہ کتنا ٹائم لیتی ہے. تو میں یہاں تھوڑی ویڈیو اسکپ کر لیتا ہوں، اور ساتھ ساتھ آپ کو پھر میں گائیڈ کرتا رہوں گا. تو یہ آپ کو ڈاؤن لوڈنگ آپ دیکھ پائیں گے. تو یہاں پہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے. یہ آپ دیکھیں جتنی اپڈیٹس ہیں یہ ونڈو کر رہی ہے. تو جیسے یہ اپڈیٹس کلیئر ہوں گی تو یہ خود بخود ری اسٹارٹ کرے گا. تو ری اسٹارٹ کرنے کے بعد ہم نے جو ہے نا وہ ایک تو اس کا نیم لازمی یہاں سے چینج کر لینا ہے. آپ نے یہاں پہ چینج کر کے تو یہ نیم بھی چینج کرنا ہے. ایک دفعہ ری اسٹارٹ کر لیں گے. یہاں پہ نیم رکھنا ہے ہم نے، وہ میں آپ کو بتاؤں گا کیسے رکھنا ہے. تو اس طرح سے ہم نے اس کا نیم بھی ساتھ ہی رکھ لینا ہے.
تو پھر آگے چلیں گے. تو یہ یہاں پہ ہے کمولیٹو اپڈیٹ ونڈوز. تو یہ جب تک 100% نہیں ہو جاتی تو یہ مکمل نہیں ہوگا. تو یہ ساری اپڈیٹ مکمل کر کے تو ہم اس کو ری اسٹارٹ کریں گے. تو گائز یہ ابھی تک 95 ہوا ہے یہاں پہ. یہ جیسے ہی 100 ہوگا تو اس کو ہم ری اسٹارٹ کریں گے تو ونڈو ہماری اپڈیٹ ہو جائے گی. تو گائز یہ 96 ہو گیا ہے, یہ کمپلیٹ ہونے والا ہے. تو ہم نے ایک اور کام کر لینا ہے یہاں پہ ہم نے پراپرٹیز میں جانا ہے اور سیٹنگ میں جانا ہے. اور سیٹنگ کے بعد یہاں پہ میں NPGB یہاں پہ اپنا ایگزام سرور نیم, اس کو کہتے ہیں ایگزام سرور ونڈوز کا نیم رکھ لیتا ہوں اور اس کو اوکے. تو یہاں سے میں اوکے پریس کروں گا اور اس کے بعد کمپیوٹر ری اسٹارٹ مانگے گا. تو اس کے بعد ہم اس کو ری اسٹارٹ کریں گے. تو ساتھ میں ہمارا جو ایگزام سرور نیم جو ہے نا وہ بھی ہو جائے گا. تو ابھی تھوڑی سی انسٹالیشن اس کی رہتی ہے, 96 ہوا ہے. تو اس کے ساتھ ہم اس کو بھی ری اسٹارٹ کر لیں گے اور ہمارا ایگزام سرور کا نیم بھی ہو جائے گا. تو یہ ہماری ٹوٹل ساری کنفیگریشن ہے جو ہم نے کرنی ہے. پھر ری اسٹارٹ کے بعد ہم نے پارٹ 3 میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس میں آپ نے جو ہم نے سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈس کیے تھے, یہ سب جو ہم نے یہاں ڈاؤن لوڈ کر کے رکھے ہوئے ہیں, ان کو ہم نے کیسے وہاں پہ امپلیمنٹ کرنا ہے. تو یہ ڈاؤن لوڈز میرے سافٹ ویئرس پڑے ہوئے ہیں, تو یہ آپ نے نئے کرنے ہیں. تو ان میں جو ورژن 4 آیا ہوا ہے WTS کا, وہ ہم انسٹال کریں گے انشاءاللہ. تو اس کو یہاں پہ آپ ایکسٹارٹ بھی کر لیں. ایکسٹارٹ کرنے کے بعد یہاں پہ تو میں آپ کو پھر ساتھ ساتھ بتاؤں گا. تو گائز ہم یہ 100 جب ہو جائے گا, یعنی کہ ہمارے جتنے سافٹ ویئر ہیں اس کی اپڈیٹ ہو جائیں گے, ونڈو پوری اپڈیٹ ہو جائے گی. تو اس کو ہم یہاں سے پھر ری اسٹارٹ کریں گے. تو ری اسٹارٹ کرنے کے بعد جب انٹرفیس آئے گا, ونڈوز آئے گی, تو میں آپ کو باقی جو کنفیگریشن ہے, باقی جو انسٹالیشن ہے وہ کروانی بتاؤں گا. تو اس ویڈیو کو ہم یہاں پہ ختم کرتے ہیں اور نیکسٹ ری اسٹارٹ کے بعد پھر جو کنفیگریشن کرنی ہے وہ پارٹ 3 میں آپ کو بتاؤں گا. اوکے, تھینک یو فار آل.